السلام علیکم، دس از می زہران اور آپ دیکھ رہی ہے میرا یوٹیوب چینل زہران بی ایس این۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو نرسنگ کے جو ایڈمیشنز اوپن ہو گئی ہے اسلام آباد میں، اسلام آباد اسکول آف نرسنگ میں جو ایڈمیشن اوپن ہو گئی ہے اس کے کمپلیٹ ڈیٹیل دیں گے۔ سب سے پہلے اسکرین پر آپ کو ان کا آفیشیل ایڈ دکھاتے ہیں، اس کے بعد کمپلیٹ ریکوائرمنٹس، اپلائی کا طریقہ اور کمپلیٹ انفارمیشن دیں گے۔ اسکول آف نرسنگ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اسلام آباد، ایڈمیشن نوٹس یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے۔ سیکنڈ میں آپ کو ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا، اس کے علاوہ یہاں پر کتنی سیٹس اویلیبل ہے، کیونکہ یہ لمیٹڈ سیٹس ہے، یہ گورنمنٹ سے سرٹیفائڈ کالج ہے، اسی وجہ سے یہاں پر جو ہے لمیٹڈ سیٹس ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو لاسٹ ڈیٹ اور اپلائی کا کمپلیٹ پروسیس اس ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میرے آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیجئے، اس سے آپ کا کچھ نہیں ہوگا لیکن ہماری بہت اوسر افزائی ہوتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، سب سے پہلے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر انہوں نے بتایا ہے کہ 3 جنوری 2022 لاسٹ ڈیٹ ہے اپلائی کی، یعنی 3 جنوری 2022 تک آپ فارم فل کر کے اپلائی کے لیے سبمٹ کروا سکتے ہیں۔ یہاں پر دیکھ لیتے ہیں کہ ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے نرسنگ کے لیے۔ جو نرسنگ کے لیے جو کرائیٹیریا ہے وہ 50% جو ہے مارکس ہونے چاہیے ایف ایس سی میں، اس کے علاوہ آپ کے ایج 17 سے 35 سال کے درمیان ہونے چاہیے، اس کے علاوہ 50% مارکس آپ کے انٹری ٹیسٹ میں ہونے چاہیے، یعنی ایڈمیشن سے پہلے آپ کا جو ٹیسٹ ہوگا اس میں 50% مارکس ہونے چاہیے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ ٹوٹل سیٹس کتنی ہے۔ ٹوٹل سیٹ جو ہے وہ 50 ہے، ان کے جو ڈویژن کیسے کی گئی ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اوپن میرٹ 5 سیٹس ہے، اس کے بعد اسلام آباد کیپٹل کے جو ہے 5 سیٹس ہے، اس کے بعد پنجاب کے 17 سیٹس ہے، سندھ رولر کے جو ہے 4 سیٹس ہے، سندھ اربن کے 3 سیٹس ہے، اس کے علاوہ کے پی کے کی 4 سیٹس ہے، اس کے علاوہ بلوچستان کے 2 ہے، گلگت بلتستان کے 2 ہے، پاٹا کے 1 ہے، آزاد کشمیر کے 1 ہے، پمز امپلائی کے جو ان کے جو بچے ہو گئے ان کے 5 سیٹس ہے، اس کے علاوہ ڈسیبل کوٹا جو ہے وہ 1 ہے، اس کے علاوہ مائنارٹی کوٹا جو ہے وہ 1 ہے۔ یہ ٹوٹل سیٹس 50 ہے، ان 50 سیٹس کو انہوں نے ایکولی ڈسٹریبیوٹ کیا ہے، یعنی جہاں سے آپ کینڈیڈیٹ اپلائی کریں گے تو یہ الگ بیس پر آپ کو سلیکٹ کریں گے، کیونکہ یہ ایک گورنمنٹ کالج ہے، یہاں پر اسکالرشپ بھی اویلیبل ہے، اس لیے سیٹس اس کے لمیٹڈ رکھی گئی ہے۔ اس کے بعد ہم چلے جاتے ہیں کہ ہاؤ ٹو اپلائی، یعنی آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے اگر آپ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، تو اپلائی کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہے تو ہم وہ بھی کمپلیٹ یہاں پر دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1000 پیس ہے پراسپیکٹس کی، اور یہ کہاں سے ملے گا، فرام اسکول آف نرسنگ پمز اسلام آباد سے۔ سیکنڈ یہاں پر لکھا گیا ہے کہ جو فارمز ہے وہ آپ نے فل کرنا ہے اور اسے آپ ڈیسٹینیشن یعنی کالج تک پہنچانا ہے 3 جنوری 2022 تک، اٹیچ کرنے ہے اپنے ڈاکومنٹس کے کاپی کے ساتھ، اور 2 پاسپورٹ سائز فوٹوگراف اور کاپی آپ آئی ڈی کارڈ، ڈومیسائل، میٹرک اور ایف ایس سی سرٹیفکیٹ، یہ تمام آپ نے اس کے ساتھ جو کاپیز ہے اٹیچ کرنی ہے۔ 1000 پیس جو ہے پراسپیکٹس کی پی ہے اور وہ آپ کو پم سے ملے گا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دے اور میرا چینل سبسکرائب کر دیجیے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔